सरकार की आमद, आका की आमद, मदनी की आमद, सोने की आमद, हुजूर की आमद, आका की आमद, आका की आमद। صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے اور پھر آج صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے موقع پر یہ ارشاد فرمایا علی بن پایا کہ ہمیں وہ پیغام پہنچا اور ہم پر یہ لازم ہے کہ ہم اسلام کا پیغام تا قیامت آنے والے مسلمانوں کے لیے چھوڑ جائیں۔ محتشم سامعین، انہی پیغامات میں سے اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم لما آتیتکم من کتاب و حکمہ ثم جاءکم رسول مصدق لما بین یدیہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے پاس آ جائیں تو پھر ان پر ایمان لانا اور ضرور ان کی مدد کرنا۔ تو محتشم سامعین، اللہ نے اپنے اوصاف حمیدہ کا مظہر کامل انسان ذات کو ہی بنایا، ان میں سے سب سے مظہر کامل آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو فرمایا محتشم سامعین، اور اس وجہ سے بھی یہ اہتمام انبیاء کرام کے وسیلے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و توقیر اور اعانت کا فرمایا، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مظہر کامل تو ہیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آنا تھا، پھر آپ کی قیامت تک اتباع کی جانی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سراج منیر فرمایا، تو وہ یقیناً تمام مخلوق میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس ایسے ہی ہے جیسے ایک روشن سورج کی چراغ کے سامنے، لیکن اس کا انکار وہی کر سکتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے آنکھیں نہ دی ہوں، اندھا ہو، اس کو چراغ اور سورج کا ادراک نہ ہو، تبھی وہ انکار کر سکتا ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم جیسے ہیں۔
बहरहाल अल्लाह ताला का एक ये पैगाम तो है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बताई जाए। बेशक मैं जमीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ, तो मलाइका ने अर्ज की, ऐ अल्लाह आप ऐसी जान को पैदा कर रहे हैं जो फसाद सरदार की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, आका की आमद, आका की आमद, आका की आमद, हुजूर की आमद, पुरनूर की आमद, पुरनूर की आमद, वाला की आमद, वाला की आमद, हुजूर की आमद। मैं हबाया मुस्तफा सरकार की आमद, जब न तेरे बात करेंगे आकर दीवाने की मोहब्बत में जिए जाएंगे। Thank you.
शायद नबी शाह के वास्ते दुआ करो, अल्लाह उनके सिर